अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं हूं उस्मा अख्तर खान जी और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फेस्ट टीवी नेटवर्क पर। और एक नई सुबह का आगाज़ करते हैं अच्छी खुशियों के साथ, अच्छी बातों के साथ। रोज़ाना मैं आपसे यही कहती हूँ कि अपने दिन का आगाज़ बहुत अच्छा किया कीजिए ताकि पूरा दिन आपका अच्छा गुजरे। ज़रूरी नहीं कि हम हर रोज़ कामयाबी हों, नाकामयाबी हमारी ज़िंदगी में आती हैं, लेकिन उनसे मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि उनसे सबक सीख के आगे बढ़ना चाहिए। और रोज़ाना आपके लिए कोशिश करते हैं कि हम सुबह सुबह आपके लिए अच्छी ख़बरें लेकर आएँ, कुछ अच्छी बातें बताएं, कुछ पॉजिटिव चीज़ें बताएं। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि बहुत कोशिश के बावजूद भी हम आपके लिए रोज़ाना अच्छी ख़बर नहीं ला सकते, क्योंकि ज़िंदगी में बहुत सारी हमारे इर्द गिर्द ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं जो कि इतनी खुशाइन नहीं होती, लेकिन उनको डिस्कस करना भी बहुत ज़रूरी होता है। सो आज कुछ ऐसी ही बातचीत होगी रियाज साहब के साथ, क्योंकि एक बड़ा तकलीफ दह इवेंट हुआ और उसके ऊपर मैं ये समझती हूँ कि बात करना भी बहुत ज़रूरी है। तो रियाज साहब से मुलाकात करते हैं, उनसे जानते हैं कि अभी जो हादसा हुआ इसके ऊपर वो क्या कहना चाहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? जी रियाज साहब, रोज़ाना तो आप बड़ी अच्छी खबरें हमें देते हैं, लेकिन वही बात है कि हम जितना भी अवॉइड करना चाहें, कोई ना कोई ऐसी खबर, ऐसी चीज़ आ ही जाती है जिसके कोई हमें डिस्कस करना पड़ता है फिर। जी हाँ, ये अभी जो गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में वाक़या हुआ 4 नौजवानों की हलाकत का, प्रोटोकॉल की गाड़ियों से सिग्नल तोड़ने के ऊपर हुआ है। तो मैं यहाँ डिटेल में नहीं जाऊँगा कि किसने कुचला और क्या हुआ कैसा, बहुत दर्दनाक है, उसको सुबह सुबह हमें डिस्कस नहीं करना चाहिए। लेकिन सिर्फ हमें उसमें ये देखना चाहिए कि देखिए, सिग्नल तोड़ने से ये वाक़या हुआ और हम सब का मुशाहिदा है रोज़ाना का, तकरीबन हम देखते हैं कि लोग सिग्नल को खातिर में नहीं लाते, जबकि वो हमारी अपनी जान की हिफाजत के लिए ज़रूरी है जी। और जो सिग्नल तोड़ता है, जब वो उसके साथ कोई हादसा पेश आता है तो उसके घर वाले रो रहे होते हैं, उसको तो नहीं पता होता और वो दूसरे को मोरिद इल्ज़ाम ठहराते हैं। लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि एक छोटी सी चीज़ कितनी तकलीफ़देह होती है और कितनी भयानक, और इससे कौमों का मिजाज का भी अंदाज़ा होता है कि वो कितने महज़ब हैं, कितने बाशऊर हैं। और ये शऊर आता है असल में इल्म से। देखिए, फिर हम जब कॉजेज़ को देखते हैं तो जहालत जो है असल में सारे बुराइयों की जड़ है। बिल्कुल। तो मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं। अभी देखिए, चाइना ने अमेरिका को मईशत में नंबर 1 पोजीशन पर आ गया जी, और कोविड के बावजूद 4% ग्रोथ, उनकी बड़ी इन्वेस्टमेंट बढ़ा। अमेरिका का नीचे आया तो वो फर्स्ट चाइना हो गया और सेकेंड अमेरिका। अच्छा, अब देखिए, चाइना का रेवोल्यूशन तो बहुत पहले से जद्दोजहद चल रही थी, लॉन्ग मार्च वगैरह, लेकिन 1941 1 अक्टूबर को वो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बना, यानी अवामी जमहूरियत चाइना, जो जिसे हम कम्युनिस्ट चाइना भी कहते हैं। और उसके बाद आप देखिए, फिर पिछले गुज़िश्ता 30 साल में चाइना ने इतनी तरक्की की कि आज वो अमेरिका के बराबर, यानी दुनिया बाइपोलर हो गई। और इकोनॉमी के लिहाज से उसने अमेरिका को पीछे छोड़ा, फौजी लिहाज से बहुत बड़ी ताकत बन गया वो, और उसकी पॉलिटिकल पावर, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बढ़ गया। ये सब कैसे हुआ? इसमें दो चीज़ें। आप ये देखिए कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है मीडिया का भी, ठीक है, किसी भी मुल्क को आगे ले जाने में। आप ये देखिएगा भी आने वाले दिनों में कि चाइना इसमें भी बहुत आगे निकल रहा है। जो अमेरिका का एक हॉलीवुड का वो चल रहा है कि दुनिया में उस जैसा कहीं पे मूवीज़ नहीं बनती हैं और वो बहुत आगे है टेक्नोलॉजी में। चाइना अब ऐसी मूवीज़ बनाने लगा है जिसने कि हॉलीवुड की फिल्म्स को जो है पीछे छोड़ दिया। लेकिन ये सब क्यों हुआ? ये ऐसी तरक्की तो ऐसे सदियों में तो नहीं हुई। अमेरिका तो बहुत पुराना कदीम मुल्क है, और ये तो 49 से आप 90 तक देखिए तो 40 साल का अरसा है। इस 40 साल के अरसे में आप बहुत सारे लोगों ने देखा होगा कि जब वहाँ इनकलाब आया तो वहाँ के सारे लोग, औरत मर्द, एक बंद गले का कोट पहनते थे और वैसी पैंट होती थी और रात दिन काम करते थे। और एक बैम्बू कर्टेन कहा जाता है, जैसे कि सोवियत यूनियन जब कम्युनिस्ट था तो आयरन कर्टेन का लफ्ज़ दिया गया, यानी उसके पीछे क्या हो रहा है किसी को, दुनिया को नहीं पता था। सड़क पर साइकिलें चलती थी, कुछ भी नहीं था। और वो कौम ने पीछे ही पीछे क्या किया कि अब गुज़िश्ता 1990 से और 2020 तक वो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन गई। उसके पीछे 2 लोग थे, एक तो वहाँ की लीडरशिप और एक अवाम ने सब्र तहम्मुल और लीडरशिप। अब लीडरशिप का मैं वाक़या आपको सुनाऊँ। चेयरमैन माओ ज़ेडुंग जब जिंदा थे तो ये जमीलुद्दीन आली ने मुझे खुद सुनाया था अपने इंटरव्यू में कि वो जब एक डेलीगेशन के साथ वहाँ गए तो बैठे थे स्टेज पर, वहाँ चेयरमैन माओ भी थे, तकरीब थी, तो उन्होंने देखा कि उनके जो पैर में जो जूता था उसमें पेवन लगे हुए थे।
تو انہوں نے اپنے انٹرپریٹر سے کہا کہ تم لوگ اتنے اپنے چیئرمین کو چاہتے ہو اور تم لوگ انہیں ایک جوتا نہیں پہنا سکتے. اچھا یہ پیبند لگے ہوئے جوتے. صحیح. تو انٹرپریٹر نے کہا کہ اگر چیئرمین ماؤ کہیں تو ہم اپنی کھال کے جوتے بنا کر ان کو پہنائیں, اپنی کھال کے. لیکن ہمارے چیئرمین کہتے ہیں کہ جب تک چین کے ہر آدمی کے پیر میں جوتا نہیں ہوگا میں نیا جوتا نہیں پہنوں گا. اور اس وقت اتنی غربت تھی کہ وہاں کے لوگوں کے پیر میں جوتے بھی نہیں تھے. اور آج کیا ہوا, اس قوم نے صبر کیا, تحمل کیا اور محنت کی. بالکل. اور اس لیڈرشپ کے انڈر. اور کیا کہا ماؤ زیدونگ نے, ماؤ زیدونگ نے کہا ایک انٹرویو میں کہ میری قوم ایک عرصے سے مغرب کے غلام تھی, افیون ہماری کاشت تھی, افیم کہتے تھے افیم زدہ وہ تھا, اور جہالت کے انبار تھے. میں نے ان جاہلوں کو پڑھانا چاہا مگر انہوں نے علم کو جھٹلا دیا, تو میں نے ان سے ان کے ووٹ کا حق چھین لیا اور عالموں کو دے دیا, جاہلوں سے چھین کر عالموں کو دے دیا. اور اسی گھسی پٹی جمہوریت سے میں نے اس چین کو عظیم بنایا. اور پھر انہوں نے مخاطب ہو کر کہا آپ کے پاس تو ایک الہامی کتاب موجود ہے اور اس میں علم نہ رکھنے والے اور علم رکھنے والوں کو برابر کا درجہ نہیں دیا گیا. پھر آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو ہم جب تک علم رکھنے والوں کو, علم نہ رکھنے والے, ہم نے جاہل کا لفظ استعمال نہیں کروں گا, ان پر ترجیح نہیں دیں گے تو ہمارے ساتھ یہ جو واقعات ہوتے ہیں سڑکوں پر, ہم ایک دن دیکھتے ہیں, 2 دن پھر ہم بھول جاتے ہیں. اور بات دیکھیے لیڈرشپ کی بھی بات جہاں پہ آتی ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہمارے پاس ایک لیڈر آ جائے جو ایک جادو کی چھڑی ہو, جس کے پاس وہ چٹکی بجائے, چھڑی ہلائے اور یہ ملک بدل جائے, اور ہم وہ کچھ بھی نہیں کرنا پڑے, ہم ایسے ہی رہیں گے. ہم نے اپنی نہ عادتوں کو بہتر کرنا ہے, نہ ہم نے اپنی چوری کا لفظ صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کسی بڑے لیول پہ جا کے چوری کرنی ہے. اگر آپ کہیں سے بھی تھوڑی سی بھی آپ میں دیانتداری کمی ہو جاتی ہے اس کی, تو وہ بھی چوری میں ہی آتی ہے. تو ہم اگر اپنے آپ کو دیکھیں تو کہیں نہ کہیں ہم سب لوگ انکلوڈنگ می چور ہیں, کہیں نہ کہیں ہم چوری ضرور کرتے ہیں, ہم لاس کو ضرور توڑتے ہیں, جو رولز بنائے جاتے ہیں ان کو ہم فالو نہیں کرتے اور ان کو توڑتے ہیں. تو پھر صرف الزام لیڈرشپ کو نہیں دیا جا سکتا. لیڈرشپ پھر آئے گی اور ایسی آنی چاہیے جو کہ سختی بھی کرے, تاکہ اگر لوگ فالو نہیں کر رہے تو ان سے وہ رولز فالو کرائے جائیں. آپ یہ دیکھیے کہ آج بھی چائنا میں ایک قانون ہے کہ بڑے سے بڑا افسر, بڑے سے بڑے عہدے پر کام کرنے والا شخص سال میں 1 مرتبہ 1 مہینہ اس کو پھر چوائس ہے, یا تو وہ کاشتکاری کرے یعنی ایگریکلچر میں کام کرے یا انڈسٹری میں کام کرے. 1 مہینے جیسے ہم چھٹیاں مناتے ہیں, وہ 1 مہینے ان کو جو کام ملتا ہے کہ وہ اپنی ڈیوٹی سے آف یا تو انڈسٹری میں کام کریں کسی, اور وہ قوم پورا کرتی ہے. اور نتیجے میں آج دیکھیے کہ وہ آج ان کے, اچھا وہ جو تکلیف کا وقت گزار دیا 40 سال چائنا کے قوم نے, وہی ایک بند گلے کا کوٹ, کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. آج پوری دنیا کے برانڈز وہاں موجود ہیں, وہاں کے لوگوں کا رہن سہن بدل گیا, مڈل کلاس دنیا کی طاقتور ترین مڈل کلاس بن گئی. اب وہاں کی عورتیں فراکس بھی پہنتی ہیں, اسکرٹس بھی پہنتی ہیں, جینز بھی پہنتی ہیں, پیپسی بھی پیتے ہیں, مختلف جتنے برانڈڈ چیزیں استعمال کرتے ہیں. ایک ٹائم پہ کہ چائنا سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی وہاں کے لوگوں کو, ٹھیک ہے, کہ انہوں نے وہیں پہ ہی رہنا ہے, اور باقی انہیں دوسری دنیا سے, باہر کی دنیا سے ان کا بالکل جو ایکسپوجر ہے وہ ختم کر دیا گیا تھا, کانٹیکٹ ختم کر دیا گیا تھا. اور آج اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں ٹورزم جو ہے, اس کے جو ٹورسٹ چائنا سے لوگ جا رہے ہیں پوری دنیا میں, وہ ایک بہت بڑا ریشو ہے جو اب لوگ جاتے ہیں, اور ٹورزم کو بہت زیادہ فروغ ملتا ہے. تو یہ سب چیزیں کہ انہوں نے ایک وقت مشکل کا گزارا, کچھ نسلیں تھیں انہوں نے جنہوں کے مشکل وقت گزارا اور اپنے اوپر آنے والی نسلوں کو بنا دیا, آنے والی نسلوں کو بنا دیا. بالکل, مینس کہ آج انہی کے جو اس ٹائم, اب تو وہ دادا پر دادا وہ لوگ ہوں گے, وہ نسل ہوگی, لیکن اب جو نسل ہے, جو اب چائنیز لوگ ہیں, وہ اس دنیا کے اوپر رول کر رہے ہیں اور آگے کریں گے بھی. تو ہمیں سیکھنا چاہیے. بالکل, ہمارا تو پڑوسی ملک ہے اور ہمارے بہت سپورٹ بھی کرتا ہے, تو ہمیں ضرور سے سبق لینا چاہیے. اور ہم کہتے ہیں کہ ہماری دوستی پہاڑوں سے اونچی, سمندر سے گہری, یہ سب کہنے کی باتیں ہم کچھ سیکھیں بھی تو اس قوم سے. ہمارے آپ یہ دیکھیں نا کہ 80s میں ہم کہاں تھے, چائنا کہاں تھا 70s 80s میں, اور آج وہ کہاں ہیں اور ہم لوگ کہاں ہیں.
سو بالکل سبق سیکھنے کی ضرورت ہے اور نا امید نہیں ہونا چاہیے، ابھی بھی وقت ہے اور ہمیں بہتر کرنا چاہیے اپنے آپ کو. صرف یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ گورنمنٹ بس سب کچھ کر لے گی، ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بھی اپنے پارٹ پہ اپنا رول جو ہے اسے پلے کرنا چاہیے. بہت شکریہ ریاض صاحب، اور کل پھر کچھ اور اچھی باتیں ہم لوگ کریں گے. ہم کوشش کریں گے کہ اچھی باتیں کریں، پرانی خراب باتوں کو درگزر کریں بالکل، اور ان سے سبق سیکھیں اور آگے بڑھیں تاکہ صبح کا آغاز اچھا ہو. جی، اس کے ساتھ ایک بریک لیتی ہوں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اپنا پاکستان میں. میرے ساتھ رہیے.